आदाब नाजरीन, न्यूज 16 डिजिटल की खास पेशकश में आप सभी का खैर मकदम है। 9 फरवरी बरोज जुमेरात इदारे महफिल की जानिब से कर्नाटका उर्दू अकेडमी के इश्तिराक से साज और आवाज की महफिल का इनेकाद नैना हॉल में हुआ, जिसकी सदारत आली जनाब मोहम्मद उबैदुल्लाह शरीफ साहब ने की तो आली जनाब डॉक्टर माजुद्दीन खान साहब रजिस्ट्रार कर्नाटका उर्दू अकेडमी बतौर मेहमान खुसूसी शरीक रहे। इदारे महफिल के सदर जनाब नयाजुद्दीन नयाज साहब की खूबसूरत आवाज से मजलिस की इब्तिदा हुई। उनकी खूबसूरत गजलों ने महफिल को दोबाला कर दिया। इसी तरह इदारे महफिल की जानिब से साबिक असातिज़ा को एजाज पेश किया गया, जिसमें जनाब अमीर अहमद साहब और मोहतरमा ए रहमतुन्निसा साहिबा मेहमान एजाजी रही। नौजवान शुआरा की हिम्मत अफजाई के लिए ये एक नौजवान शायर जनाब असद कर्नाटकी को बरगे नौदमीदा अवार्ड से भी नवाजा गया। साज और आवाज की मजलिस का इख्तिताम जनाब रघुपति जा की खूबसूरत गजलों से हुआ, जिनकी आवाज ने तमाम शुरका का दिल जीत लिया। तफसीली रिपोर्ट पेश खिदमत है। असद कर्नाटकी आपने कुरान अपने तासुरात पेश कर दीजिए। असद साहब। आज ये साज़ो आवाज़ के नाम से जो ये महफिल की जानिब से महफिल का शुक्रगुजार हूँ। उनकी हौसला अफजाई के लिए एक पहला मुशायरा की हिम्मत अफजाई करें, उनकी हौसला अफजाई करें, फिर वो सिलसिला आगे बढ़। आज की ये आदाब हस्बे ऐलान महफिल और कर्नाटका उर्दू अकेडमी की जानिब से साज आवाज़ का प्रोग्राम मुनक़िद है, रस्में सुनेंगे और साथ ही अकेडमी के अपने उसूल के मुताबिक जो एक अच्छा इक़दाम है, 2 असातिज़ा किराम को हम एजाज़ से नवाजेंगे और फिर महफिल इदारे की जानिब से एक ख़ास एजाज़ रियासत कर्नाटक के एक उभरते हुए शायर को दिया जाएगा। महफिल इदारा ऐलान करता है कि इसके बाद जो भी प्रोग्राम महफिल की तरफ से मुनक़िद होगा, उसमें किसी न किसी एक नए फनकार को, वो शायर ही होना ज़रूरी नहीं, उसका नसर निगार ही होना ज़रूरी नहीं। उसूल ये भी बना रखा है कि 2 असातिज़ा को उनको एजाज़ दिया जाएगा जो बच्चों की खिदमत करते रहे हैं। कि आप सदर हैं, इस मुनासिबत से दिन रात मेहनत कर रहे हैं और आपको बताता चलूँ बिलखुसूस उर्दू जाए और इसी के पेश नज़र आपने 3-4 स्कूल जो खस्ता हालत को एजाज़ देंगे। इसी तरह अभी कुछ दिनों में उर्दू ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. सदर जलसा आली जनाब मोहम्मद उबैदुल्लाह शरीफ साहब, डायस पर बैठे हुए मेहमान खुसूसी कर्नाटका उर्दू अकेडमी के एक्स चेयरमैन मुबीन मुनव्वर साहब, जनाब रघुपति झा साहब, जनाब सागर नयाज साहब और जनाब
मुनीर अहमद जामी साहब। हमने ट्रांसपेरेंसी के लिए हम हर एक चीज हमारी वेबसाइट में वेब पोस्ट किया जा रहा है और हमें सारे कर्नाटका के उर्दू पेपर में भी हमें उसका एडवर्टाइजमेंट देंगे। सिर्फ ये क्या 2 पेपर में नहीं आ रहा है वो हमें क्यों नहीं आ रहा है वो पता नहीं है, मगर सारे पेपर में वो आ रहा है। अब सारे उर्दू की फरोग के लिए जो भी काम कर रहे हैं उनको कर्नाटका उर्दू अकादमी की जानिब से हमारा एक फाइनेंशियल असिस्टेंस भी मिल रहा है, हमें उनको एक एनकरेजमेंट भी हो रहा है। मैं आप सबको ये बात बतला देना चाहता हूँ कि हमारी आज़ादी में उर्दू का बहुत रोल रहा। आज़ादी हिंदुस्तान को मिलकर 75 साल हो गए। हम सारे हिंदुस्तान में 75 साल की हम त्योहार मना रहे हैं। इस त्योहार मनाने का असली मकसद ये है कि हमको उर्दू जुबान से आज़ादी कैसी मिली वो भी हमें जानना है, और उसके साथ साथ हमारे मुल्क का जो आइन है उसको भी हमें जानना होगा। 75 साल हो गए, अमृत का आज़ादी का अमृत महोत्सव हमने मना रहे हैं, मगर ये बड़ी अफसोस की बात है कि हमें हमारा आइन में क्या लिखा हुआ है हमें किसी को भी पता नहीं है। अगर हम किसी को सवाल करेंगे तो वो कहेंगे हमें मुझे मालूम है, पूछेंगे तो कुछ भी मालूम नहीं होगा। कम से कम आइन है, हमारा आइन की तमहीद कम से कम हमें जाननी होगी। सिर्फ जानना ही सही नहीं है, जानकर उस पर अमल भी करना है। हम यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा लोग कुरान जानने वाले यहाँ पर हैं, दूसरे भी यहाँ पर हैं। उर्दू जुबान जैसी है, कुरान की भी लिखावट वैसी है, दूसरों को भी कुरान भी मालूम है। कुरान में क्या लिखा है वो हमें अच्छा पता होना चाहिए, या नहीं तो हमें दूसरे काम करना लग जाते हैं। कुरान को सही मानों में अगर हम समझना है तो उसकी भी तमहीद को हमें अच्छी तरह जानना है। ऐसे ही हमारा मुल्क का जो आइन है उसकी तमहीद में 3 हिस्सों में वो लिखा गया है, 3 हिस्सों में बटा गया है। एक हिस्से में तो मुल्क की वैल्यूज को लिखा गया है, दूसरे हिस्सों में हमारे सिटीजन्स को जो भी राइट्स दिया गया है वो लिखा है, तीसरे हिस्से में विजन ऑफ द कंट्री लिखा गया है। सबसे पहले वी दी पीपल ऑफ इंडिया का तो है उधर, वो आई नहीं है, एक आदमी का हिंदुस्तान नहीं है, वो सारे हिंदुस्तानियों का है। वी दी पीपल ऑफ इंडिया हैविंग solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic. These are all the values of the country. और आगे बढ़कर आइन टू वो कहा गया है कि आप सारे लोग मिलकर भाईचारे को फरोग दें। भाईचारे को फरोग देना भी ऐसा देना है जिसमें हर एक फर्द की अजमत बाकी रहे और मुल्क की सलामियत भी बाकी रहे। तो इस मुद्दे पर हमने कर्नाटका उर्दू अकादमी में भी काम ऐसे ही चल रहा है। पहले मैंने देखा कर्नाटका उर्दू अकादमी का मैं जायजा लिया तो पहले दिनों में कम लोगों को वहां से इश्तराक मिलता था, ज्यादा मिलता था, कम लोगों को मिलता था। मगर हमें इसे बदलना चाहा। हमने अब ट्रांसपेरेंसी से हमने हमारे वेबसाइट में डाला, पेपर में हमने एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट कॉल किया। ऐसा नहीं है कि तुम आओ तुम देखो इसे ये उसे नहीं, जिसको चाहिए वो डालो। फिर हमें वहां पर स्क्रूटनी लगाई। स्क्रूटनी करने के बाद ये बड़ी खुशी की बात है आज जो उन्होंने एक बरगे नौदमीदा के नाम से जो एजाजी प्रोग्राम शुरू किया है नौजवान कलमकारों के लिए, ये भी बहुत बड़ी उनकी एक कोशिश है। इसलिए कि जहां उस्ताद शुआरा हैं उनके दरमियान नौजवानों की अगर कोई हिम्मत अफजाई करे तो उस्ताद शुआरा को ही थोड़ा सा बुरा लगना शुरू होता है। ऐसे हालत में उनकी एक कोशिश हम नौजवानों के लिए बहुत ही कारआमद होगी, हमारी बहुत ही ज्यादा हौसला अफजाई होगी। मैं अपने 2 शेरों के साथ अपनी बात खत्म करता हूं कि कैसे वाबस्ता रहूं मैं तेरी हर बात के साथ, कैसे वाबस्ता रहूं मैं तेरी हर बात के साथ,
متفق تو بھی نہیں میرے خیالات کے ساتھ، متفق تو بھی نہیں میرے خیالات کے ساتھ، زندگی اپنی اصولوں پہ گزاری میں نے، زندگی اپنی اصولوں پہ گزاری میں نے، کوئی سمجھوتا کیا ہی نہیں حالات کے ساتھ، کوئی سمجھوتا کیا ہی نہیں حالات کے ساتھ، کچھ سوال ایسے بھی آئے ہیں عدالت میں تیری، کچھ سوال ایسے بھی آئے ہیں عدالت میں تیری، خون آنکھوں سے ٹپکتا ہے جوابات کے ساتھ، خون آنکھوں سے ٹپکتا ہے جوابات کے ساتھ، جس میں شامل ہو تیرا ذکر میرا سوز دروں، جس میں شامل ہو تیرا ذکر میرا سوز دروں، ایک غزل ایسی بھی کہنی ہے روایات کے ساتھ، ایک غزل ایسی بھی کہنی ہے روایات کے ساتھ۔ بہت بہت شکریہ۔ میں لکھ رہا ہوں خدا قلم میں روانی دے، میں لکھ رہا ہوں خدا قلم میں روانی دے، میرے حبیب کے صدقے میں روشنائی دے، میرا لکھنا درخشان نجات آخرت کر دے، میرا ذوق عمق پر نجات جاویدان کر دے۔ تو خاص میں 34 ایئرس سروس کیا، سروس کرنے کے بعد جو ہے میں ریٹائرمنٹ جو ہے 58 ایئرس کے ٹائم میں ریٹائر ہوا۔ بعد جو ہے میں شروع سے ہی میں اساتذہ کو بہت یہ دیا کیونکہ یہ نوبل پروفیشن ہے، ٹیچر جو ہے he is a character builder and a nation builder، اور اللہ تعالیٰ اساتذہ نے ایک ایسی خوبی دیا ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ جو ہے را مٹیریل ہوتا ہے، اس کو سدھار کے اس کو برابر راہ راست پہ لانا، یہ سوائے ٹیچر کے اور کسی کو اور کسی گھر سے نہیں ہوتا۔ تو میں ایک میرے دور میں میں کیا کیا، ٹیچروں کو 5 کیٹیگریز میں تقسیم کیا، ٹیچرس کے پورے ٹیچروں کو دیکھا میں۔ میرے دور میں جو ہے اکیڈمک سائڈ، ایڈمنسٹریٹو سائڈ میں بہت محنت کیا۔ اساتذہ کو جب ہفتے میں ایک بار ہیڈ ماسٹروں کی میٹنگ رکھا اور مہینے میں ایک بار جنرل مگر ٹیچروں کی جیسا رکھا کرتا تھا۔ مجھے جب اس انتخاب کے بارے میں اطلاع ہوئی کہ مجھے یہاں کچھ کہنا ہے اور مجھے اعزاز سے نوازا جا رہا ہے، تو مجھے بڑی حیرت بھی ہوئی اور شرمندگی بھی کہ میں نے ایسا کام نہیں قابل، میں ایسے قابل نہیں ہوں کہ مجھے ایسی جگہ ایسے اعزاز سے نوازا جائے۔ تو جیسے ہی میں نے تعلیمی سفر کا آغاز کیا، تدریسی درس و تدریس کا سفر کا آغاز میرا سی ایم اے ہائر پرائمری اسکول سے ہوا۔ میں ایک اسسٹنٹ ٹیچر کی حیثیت سے وہاں میں نے تقریباً 27 سال تک کام کیا۔ پھر میرا تبادلہ مسلم آرفنیج کو ہوا، اسکول کو، ایڈڈ اسکول کو، تو وہاں میں نے تقریباً 7 سال کام کیا، جملہ میری سروس 34+ رہی۔ اس دوران میں نے الحمدللہ جتنی بھی اللہ تعالیٰ نے مجھے صلاحیتیں بخشی تھیں، قابلیتیں دی تھیں، میں نے اس کا بھرپور استعمال کر کے میرے بچوں کو بہت پیار سے، محبت سے انہیں پڑھایا۔ اور مجھے ایک جنون سا تھا پڑھنے پڑھانے کا، ایک مجھے شروع سے بچپن ہی سے مجھے جنون سا تھا۔ میری چھوٹی بہنوں کو میں پڑھانے کی کوشش کرتی تھی، اور یہ جو جذبہ تھا وہ میری عمر کے ساتھ پروان چڑھا، اور مجھے اللہ تعالیٰ نے اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قبول کیا، مجھے اس عہدے سے نوازا۔ میں آج بھی فخر کرتی ہوں کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا عہدہ دیا جو پیغمبروں کی شان کے لائق ہے۔ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے کہ پھر بھی آج بھی جب میں مڑ کر دیکھتی ہوں تو خوشی بھی ہوتی ہے
لیکن اس بات کا افسوس بھی ہوتا ہے کہ شاید میں نے اپنے عہدے سے انصاف نہیں پوری طور مکمل طور پر انصاف نہیں کیا ہوگا۔ خواتین و حضرات، ہمارے رجسٹر صاحب نے کچھ ایسی باتیں کہی جس کے تعلق سے مجھے بھی اس میں تھوڑا سا اضافہ کرنا پڑا۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی آزادی میں جو ہے اردو زبان کا ایک اہم رول رہا۔ یقیناً جب تک یہ دنیا باقی ہے، انقلاب زندہ باد کا جو نعرہ ہے وہ زندہ ہی رہے گا۔ نہ صرف اس نے ہندوستان کو آزادی دلائی، آج بھی اگر کسی کو کچھ کہنا ہے تو وہ انقلاب زندہ باد ہی کہتے ہیں۔ یہ نعرہ جو ہے اس ملک میں ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی سب نے مل کے یہ نعرہ لگایا تھا۔ اور میں یہ بات واضح طور سے کہہ دوں کہ اردو زبان میں ہمارا دینی اثاثہ موجود ہے، لیکن اردو زبان صرف مسلمانوں کی نہیں ہے۔ اردو زبان کی خدمت اس ملک میں کشن چند جیسی عظیم شخصیت ہے، راجندر سنگھ بیدی جیسی عظیم شخصیت ہے، گوپی چند نارائن، کشن بہاری نور، آج کے زمانے میں گلزار جیسے عظیم شخصیتوں نے اس زبان کی ترقی اور ترویج کے لیے کام کیا ہے۔ بدقسمتی آزادی کے بعد جو ہے اس زبان کو مسلمانوں سے منسلک کر دیا گیا۔ آج اس محفل میں ساز و آواز کی محفل میں میں سمجھتا ہوں صرف جن کی مادری زبان اردو ہے یا مسلمان ہے وہ نہیں ہے، جو اردو سے محبت رکھتے ہیں ہندو مسلمان سب موجود ہیں۔ دیکھیے ہمارے سہیل بھائی، محفل جو ادارہ ہے، ہم اس ادارے کے تحت اردو کے فروغ، اس کے تحفظ اور بقا کے لیے کام کرتے ہیں۔ ہم نے اب تک کئی سارے پروگرامز ترتیب دے چکے ہیں جس میں اردو کے حوالے سے ہم نے اس کو کس طرح فروغ دیا جا سکتا ہے، اس کا تحفظ اور بقا کس طرح ممکن ہو سکتا ہے، اس پر ہم نے کام کیا۔ آج کا یہ پروگرام بھی یوں سمجھے کہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اردو کو ہندوستان کی ایک مشترکہ زبان پیش کریں۔ عام طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ اردو کو پروگرامز ہوتے ہیں، جیسے اردو پر سیمینار، سمپوزیمز، مشاعرے، بحث مباحثے، ورکشاپس وغیرہ ہوتے ہیں۔ ان میں جہاں تک میرا مشاہدہ ہے وہی لوگ شامل ہوتے ہیں جن پر یہ لیبل لگایا جا چکا ہے کہ یہ ان کی اردو زبان مسلمانوں کی زبان ہے۔ ہم اس سے ہٹ کر کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ ہم لوگ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اردو صرف مسلمانوں کی ہی زبان نہیں بلکہ یہ ہندوستان کی ایک مشترکہ زبان ہے۔ یہاں کی زبان اور یہاں پیدا ہوئی اور یہیں اس نے نشو و نما پائی اور یہی اس کا مسکن ہے۔ اس کے تحت ہم ضروری سمجھتے ہیں کہ کچھ ایسے پروگرامز ترتیب دیے جائیں جس میں بلا تفریق مذہب و ملت تمام کے تمام شریک ہو، اردو زبان کا بھرپور لطف اٹھائے اور اردو کی ترقی اور بقا کے لیے کچھ کام کرے۔ آج کا یہ سلسلہ اسی کا یہ یوں کہیے کہ غزل کا پروگرام جو ہے وہی چیز ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ غزل کس طرح مشہور ہے، صرف مسلمانوں ہی نے نہیں بلکہ تمام جو اردو کا شوق رکھتے ہیں وہ غزل کو سنتے ہیں اور غزل کا پورا لطف اٹھاتے ہیں۔ اسی کے پیش نظر آج ہم نے یہ غزل کا پروگرام منعقد کیا اور اس کے ساتھ ہی کچھ یہ بھی ہوا کہ جس کا ہمیں اشتراک ملا، یعنی کرناٹک اردو اکیڈمی کا، ان کے اپنے اصول کے تحت انہوں نے ایک بہت اچھا اقدام کیا ہے کہ کچھ اردو اساتذہ کی حوصلہ افزائی اور ان کی عزت افزائی کی خاطر ان کو اعزاز سے نوازا جائے۔ لہٰذا ہم نے ان کے اس اصول کی پیروی کرتے ہوئے 2 اساتذہ کو ان کی تعلیمی خدمات پر اعزاز سے نوازا ہے۔
یہ ایک ہیں جناب امیر احمد صاحب اور دوسری ہے محترمہ رحمت النساء صاحبہ. اور اس کے ساتھ ہی ادارہ محفل ایک نئے انعام کا آغاز اس جلسے سے کر رہا ہے، یعنی برگ نودمیدہ، یعنی کومپل، یعنی ابھی جو پتا پھوٹا ہے. یعنی اس سے غرض یہ کہ نوجوان قلمکاروں کو، فنکاروں کو ان کی خدمات کے اعتراف میں، ان کی حوصلہ افزائی کے خاطر انہیں اعزاز سے نوازا جائے، تاکہ ان میں ایک ہمت، ایک حوصلہ پیدا ہو اور وہ اپنے فن کو آگے بڑھا کر لے جائیں اور خود بھی نام کمائیں اور اپنے ملک اور دیش کا نام بھی روشن کریں. تو یہ ساز اور آواز غزل کا پروگرام تھا، کون کون تھے غزل گائک؟ اب دیکھیے، ہم لوگوں نے اس میں 2 غزل گائکوں کو ہم نے لیا ہے. یہ ایک نیاز الدین نیاز اور دوسرے رگھوپتی جھا. یہ دونوں جو ہے، رگھوپتی جھا پشاور غزل سنگر ہے اور نیاز بھائی بھی سنگر ہے. ان دونوں کی غزلیات آج ہم لوگوں نے پیش کی.